اللہ نے یہ نازل کیا. اس کا ٹیریفک کمبینیشن ہے, 10 کا کمبینیشن ہے, ورس بھی 10 ہے, نمبر آف لیٹرز بھی 10 ہے. آپ اس کے بارے میں پڑھ سکتے ہیں. اٹس اے ویری گڈ سورا. اٹ از کال دی امیزنگ میچ آف 10 ان دا شارٹیسٹ سورا آف قرآن. نیکسٹ, اس میں نے دیا ہے آپ کو, جس کے سمجھ میں آیا ٹھیک ہے, نہیں تو پھر میں آپ کو پی ڈی ایف شیئر کرتا ہوں. نیکسٹ, اگین دیکھو آپ یہ جو ہے نا, یہ پڑھو نا مولانا, کیا یہ لیٹر کیا ہے, وہ جو ورڈ ہے, یہ جو تین ورڈ ہے کون کون سے ورڈ ہے مولانا؟ الف اور نون اور الف, اس کا کمبینیشن کتنا تھا؟ 27. اور وہ 27 جو ہے نا, وہ نائٹ آف ڈگری بھی 27 کا. See, these are the words, the geometrical values which were there before the Quran came. It's not that after the Quran came. But if you see the numerical values and if you take the total amount of that numerical values, terrific combination and terrific coding of the letters, the verse and the words in the Quran. And it has got in depth. The more you study, it's like a bottomless pit. Never ending story. Next. Dekho, aap dekho na bhai. Chapter number 27 starts with two of the Quran's unique separate letter words. Kaun sa word hai wo? Ta aur swad. Aur wo chapter number 27 hai, uspe ta ka repetition kitna time hai? Bolo zor se bolo, 27 times. Total verse kitna usme? Uspe swad ka repetition kitna hai? 93 times. Aage, next. Abhi ispe to main dekh baat karunga, kyunki ye mathematics nahi hai, biology hai. Maine biology ka teacher ko lane ke liye jagah nahi thi gaadi mein. Lekin ye sab aapko pata hai. سوئل کا مینشن کتنے مرتبہ ہے قرآن میں؟ 17 ٹائمس. ڈراپ آف اسپرم 12 ٹائمس. ایمبریو 6 ٹائمس. اچھا, ماں کے پیٹ میں جو بچہ ہوتا ہے نا, وہ جو بیڈ لیٹتا ہے, وہ بھی گولڈن ریشو میں ہے. اس کا مینشن بھی اللہ نے قرآن میں کیا. ہاف فارم لمب آف فلش 3 مرتبہ, بون 15 مرتبہ ہے اور فلش 12 مرتبہ ہے. میرے بھائیوں بہنوں ایڈ کرو کتنا ہوا, زور سے ایڈ کرو کتنا ہوا. ہیومن بینگ اللہ نے قرآن میں کتنے مرتبہ مینشن کیا ہے؟ 65 ٹائمس. آپ سوچو, تھوڑا سوچو نا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے. لوگ کہتے ہیں نا یہ تو جادوگر ہے, ایسا ہے ویسا ہے. آپ بتائیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے. اور آپ دیکھو ابھی 1400 سال کے بعد کتنے بار کتنے لوگ یہ کہیں گے کہ ہم لوگ نے پہلی بار اس بات میں سوچا, پہلی بار ہم نے اس بارے میں سوچا. سوچو کتنا ڈپتھ ہے قرآن پڑھنے کی, کتنی ضرورت ہے سمجھنے کی, کتنی ضرورت ہے. یہ تو میں صرف میتھمیٹیکل ایسپیکٹ بات کر رہا ہوں. نیکسٹ, پرائم نمبرز میں نے آپ کو بتایا, پرائم نمبرز کا بہت بڑا امپورٹنس ہے. یہ ایک سورہ رحمان جو ہے نا, میں اللہ تعالیٰ نے سورہ رحمان میں جو آیت کو ریپیٹ کیا ہے, کون سی آیت ہے مفتی صاحب, ذرا ریپیٹ کرو آپ کی آواز. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. کتنے مرتبہ ہے؟ زور سے بولو کتنے مرتبہ ہے؟ 31 ٹائمس. آپ یہ جو 31 ٹائمس گرینڈ ٹوٹل ہے نا, سم آف اٹس ورس نمبر, یہ سب کو ایڈ کرو. جہاں جہاں وہ جو آیت نازل ہوئی 13, 16, 18, یہ سب کو جمع کرو. وہ کون سا ورڈ ہے؟ 1433. یاد رکھو 1433 بھی پرائم نمبر ہے, جس کی شروعات میں نے کیا. واپس بولو, واٹ از پرائم نمبر؟ 3, 5, 7. آگے بولو, بولو بولو. 11, 13. ایسا جو نمبر کسی سے ڈیویزیبل نہیں ہے, ایسا 1433 بھی پرائم نمبر ہے میرے بھائیوں بہنوں. اور 1433 کس کا ملٹیپل ہے اسد سر؟ نکالو جلدی نکالو. 1433 کس کا ملٹیپل ہے؟ ویری گڈ, ماشاء اللہ. بہن کے لیے تالی بجانا بہت امپورٹنٹ ہے. اور 1433 31 کا ملٹیپل ہے. اور کتنے مرتبہ وہ آیت ریپیٹ ہوا قرآن میں؟ نہیں نہیں, زور سے بولو. نیکسٹ, یہ قرآن کا جو کی ورڈ ہے نا, سورہ فاتحہ, 7 ورڈز ہے, 7 ورسز ہے, 29 ورڈز ہے, 139 لیٹرز ہے. اور اس کا جو گرینڈ ٹوٹل ہوتا ہے نا, آپ 7, آپ یہ جو پرائم نمبر ہے نا, اس کو جو ڈیویٹ ڈیجٹس ہے, وہ بھی ٹوٹل 31 آتا ہے. نیکسٹ, 31 بھی پرائم نمبر ہے بوائز. آگے, اس کے بارے میں نے مینشن کیا, مجھے سگنل ملا ہے ختم کرنا ہے تو صرف دکھا رہا ہوں. اور یہ سورہ نمل میں ایک ہی مرتبہ ہے وہ ورڈ, اس کے علاوہ اور کئی ورڈ کو مینشن نہیں ہے. نیکسٹ, مائگریٹری برڈز کے بارے میں نے بات کر لیا. اور دیکھو, وہ پڑھ لو, بہت دھیان سے پڑھو.